अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ुल्लाहु। अपना मिल खुद बने में आप सबको खुशामदीद। हैज़ क्या है? हैज़ का जादू कैसे होता है? क्या हैज़ का जादू करना जायज़ है या नाजायज़ है? आज इस वीडियो में क्लियर वज़ाहती बात कर रहा हूँ, कोई इशारों में समझाने की मैं कोशिश नहीं कर रहा, क्योंकि इससे पहले भी मैंने कुछ वीडियो बनाई थी, लेकिन उसमें मैं बाज़ अल्फाज को इधर उधर करके घुमा देता था। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं इंशाअल्लाह ताला वज़ाहती क्लियर बातें करने की कोशिश करूँगा, ताकि आपको इसकी सच्चाई का, इसकी हकीकत का पता चल जाए। और ये हैज़ का मतलब आखिर है क्या? हैज़ तो उमूमन लोग इस्तेमाल करते हैं औरत के नापाक खून के लिए, लेकिन ये एक हकीकत नहीं है। मैं यहाँ पे अमलियात की दुनिया की बातें कर रहा हूँ, इसलिए आपको इन बातों को समझने के लिए सोच चाहिए कि यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ वो एक नापाक खून की बात कर रहा हूँ। ज़रूरी नहीं कि वो किसी औरत की हो, किसी खातून की हो। उसमें कुत्ता आ सकता है, उसमें हिंजीर आ सकता है, उसमें बंदर आ सकता है, और उसमें कोई भी ऐसी चीज़ गद्दा आ सकता है, और उसका खून कोई भी हो। खून से मतलब ये कि उसको चोट लग जाए किसी जानवर के, उसका पैर का खून हो, उसके सर का खून हो, या उसके जिस्म के किसी भी हिस्से का खून हो, लेकिन हो खून सुर्ख कलर का, तो उसको हैज़ कहा जाता है, यानी कि नापाक खून। वो किसी भी चीज़ का हो। यहाँ पे लोग उमूमन यही गलती कर देते हैं कि मैं हैज़ का खून पिला देता हूँ, मेरा शौहर मेरी मातिक हो जाएगा, मेरा दीवाना हो जाएगा, मेरा हमसफ़र हो जाएगा। नहीं, यहाँ पे उमूमन लोग यही सोचते हैं, जो कि सरासर गलत है, और ये सोचते हैं कि बस सिर्फ हैज़ औरतों का खून का इस्तेमाल से ही हैज़ होता है, यानी कि जादू होता है। नहीं, इसके लिए आप किसी कुत्ते को चोट लगा ले, किसी गद्दे को चोट लगा ले, किसी जानवर को चोट लग जाए, जो कि हराम है इस्लाम में, मुसलमानों के मज़हब में हराम होता है। उस खून से आप कोई तावीज़ लिख ले, वही नापाक, वही गंदा खून किसी तरीके से किसी बंदे को पिला दे, किसी को भी पिला दे, तो उसकी बर्बादी के लिए काफ़ी होता है। ये एक अमल है, यानी कि किसी को बर्बाद करने के लिए आप लोग चाहते हो तो उसको किसी नापाक चीज़ का खून पिला दे। लेकिन मैं इसकी वजाहत यहाँ पे कर लूँ कि ये अमल आजकल काम नहीं कर रहा। आजकल से मुराद 2000 से लेके शायद 3000, शायद 4000, शायद 5000 तक भी ये अमल काम ना कर ले। यानी अभी तो हम 2025 में मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, लेकिन मैंने 2000 से लेके 3000 या 4000 या 5000 ईस्वी तक की मैं बातें कर रहा हूँ कि ये अमल आजकल काम ही नहीं करते। क्यों? क्योंकि हम आजकल जाने अनजाने में इन चीज़ों के साथ वाबस्ता किसी न किसी शक्ल में ज़रूर है। इसकी वजाहत मैं कर लूँ, बाज़ार में उमूमन आपको गद्दे का गोश्त मिल जाएगा किसी भी हलाल जानवर के नाम पे, आपको कुत्ते का गोश्त मिल जाएगा किसी भी बकरी के नाम पे, और ये जाने अनजाने में हम किसी न किसी होटल में हमारा इसके साथ सामना ज़रूर होता है। मैं अब इसकी वजाहत इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि हम पहले से ही इस गंदगी का शिकार हो चुके हैं, इस नहूसत का शिकार हम पहले से ही होते हैं। बाज़ारी कानों का हमें क्या भरोसा कि इसमें क्या मिलाया हुआ है। मैं अपनी बात से थोड़ा सा भटक रहा हूँ, तो अपनी बात की तरफ वापस आता हूँ। जो लोग, जो लड़की या लड़की कहते हैं कि हम हैज़ पिला देंगे और उससे हमारा आशिक हमारे कदमों में आ जाएगा, तो ये आपकी सरासर गलती है। इंसान जितनी नहूसत में चला जाता है, जितने गुनाहों में चला जाता है, उसमें उस गुनाहों में उसको उतना मज़ा आता है। मिसाल के तौर पे आपने अपने शौहर को अपने मातिह कर लिया हैज़ के खून पिला के, और वो आपसे मोहब्बत करने लगा। बज़ाहिर वो आपसे मोहब्बत करता है, लेकिन ये मैं वज़ाहती बात कर लूँ कि वो मोहब्बत सिर्फ़ आप तक महदूद नहीं है, बल्कि उस पे शैतानी हवस इतनी गालिब आ चुकी है कि उनको यही एहसास नहीं है कि ये मेरी बीवी है या मेरी गर्लफ्रेंड है या कोई और है, बल्कि वो अपनी हवस को मिटाने के लिए कुछ भी कर सकता है। अब लाज़मी बात है, बीवी के नाम पे उसके पास एक चीज़ मौजूद है, तो बीवी पे टूट पड़ता है, और औरत कहती है कि हमें तो मोहब्बत करते हैं, हमारा शौहर हमसे प्यार करता है। नहीं, बल्कि एक हवस में मुब्तला है, एक एक गुस्से में मुब्तला है, एक जुनून में मुब्तला है। आपके सामने बस उस वक़्त आप मुयस्सर हो, उस वक़्त कोई और मुयस्सर ही नहीं है, लिहाज़ा आप ही पे वो टूट पड़ता है। लेकिन अगर वही शौहर बाज़ार में, वही शौहर दफ़्तर में, वही शौहर किसी जगह पे काम करता है और उसको वहाँ पे कोई और मुयस्सर हो जाए, तो वही काम वो उसके साथ भी करेगा जो आपके साथ करता हो। और यहाँ पर ही लोग अक्सर, बाज़ दफ़ा ऐसी ख़वातीन मेरे पास आते हैं कि फलाँ ने तो कहा था कि हमने इसको खून पिला दी, और हमसे बहुत मोहब्बत करने लगते हैं। असल में वो मोहब्बत नहीं होती, बल्कि उनके पास कोई चारा बज़ाहिर होता नहीं है। उस मौजूदा वक़्त में कोई चारा होता नहीं है, और वो आपको चारा बना लेता है।
محبت میں اور ہوس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ چلو ایک عورت کہے کہ ٹھیک ہے ہوس ہی صحیح لیکن میرے ساتھ تو وقت گزار دیں، لیکن اگر آپ چاہتی ہو کہ ہاں آپ کے ساتھ گزار دے اور آپ کے ساتھ 2-3 اوروں کے ساتھ بھی گزار دے تو پھر ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کے سامنے تو آپ کے ساتھ وقت گزار رہا ہے لیکن باہر جاتے ہوئے وہ 2-3 اوروں کو بھی پال سکتا ہے اور پالتا ہے، کیونکہ شیطان اپنی چالوں میں بہت آسانی کے ساتھ کامیاب ہو جاتا ہے۔ شیطان اپنی چالوں پہ بہت زیادہ زور دیتا ہے اور ان چیزوں پہ بہت زیادہ آسانی کے ساتھ لوگوں کو پھنسا دیتا ہے۔ اب اس کے حل کیا ہے؟ اگر کسی نے یہ غلطی کی اور کہتے کہ ہاں واقعی یہ تو بہت مجھ سے محبت کرتا ہے لیکن اس کو اپنے شوہر کی کرتوتوں کا نہیں پتہ ہوتا، اپنے دوست کے، اپنے گرل فرینڈ کے، اپنے بوائے فرینڈ کے یعنی ان کی حرکتوں کا پتہ نہیں ہوتا کہ یہ تو میرے ساتھ منہ کالا کر رہا ہے، کیا پتہ کسی اور کے ساتھ یہ وقت گزار رہا ہے کہ نہیں، اور آپ کو پتہ چل جائے گی ہاں اس نے تو مجھے بھی استعمال کیا اور اس کے علاوہ کسی اوروں کو بھی استعمال کر رہا ہے، یا آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے کہ یہ غلط ہے، گناہ ہے، تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ اس کا کفارہ بہت آسان ہے۔ اگر آپ کے پاس، جس طرح میں ابھی چشمے میں ہوں، یہ پانی تھوڑا سا گندا آ رہا ہے کیونکہ رات بارش ہو چکی ہے تو اس میں پہاڑوں کا پانی مکس ہو چکا ہے، لیکن اگر آپ کو چشمے کا پانی میسر ہو، سب سے پہلے میں چشمے کی بات کروں گا جو پہاڑوں سے نکل کر آتا ہے، آپ چشمے کا پانی لے لیں اور چشمے کا پانی اس طریقے سے لے لیں کہ 4 بوتلوں میں ڈال دیں، یعنی 4 علیحدہ علیحدہ بوتلوں میں ڈال دیں۔ چشمے کا پانی میسر نہیں ہے تو آپ مسجد کے کنویں کا پانی لے لیں۔ مسجد کا ایک تو مسجد میں ٹیوب ویل ہوتی ہے نا، جو بہت زیادہ پنجاب کے علاقوں میں یا بڑے شہروں میں ٹیوب ویل ہوتی ہیں کہ وہ سرکاری پانی آتے ہیں، وہ سرکاری پانی کی میں بات نہیں کر رہا۔ اگر مسجد کا اپنا کنواں ہے جس میں موٹر چلا کے زمین سے پانی کھینچ کے ٹنکی میں چلا جاتے ہیں، اس پانی کو تلاش کر لے اور 4 مسجدوں کا علیحدہ علیحدہ 4 بوتلوں میں پانی ڈال دیں، یہ یاد رکھ لینا ہے، 4 بوتلوں میں علیحدہ 4 مسجدوں کا پانی ڈال دیں۔ پہلے مسجد چشمے کا پانی میسر ہے، ٹھیک ہے، پھر مسجد کا اگر یہ بھی کسی کو میسر نہیں تو پھر انتظار کر لے کہ کبھی بارش ہو جائے تو بارش کا پانی اکٹھا کر لے اور اس کو علیحدہ 4 بوتلوں میں ڈال دے، یعنی کہ سب سے پہلے چشمے کا پانی تلاش کر لے، پھر اس کے بعد مسجد کا پانی، پھر اس کے بعد اگر یہ بھی میسر نہیں ہے تو پھر بارش کا انتظار کر لے، کیونکہ بہت زیادہ جگہوں پہ نہ مسجدوں میں موٹر کا پانی آتے ہیں نہ وہ شہر میں ہوتے ہیں تو ان کے پاس چشمہ بھی میسر نہیں، تو پھر بارش کے پانی کا انتظار کر لے اور بارش کا پانی اکٹھا کر لے کسی بھی شکل میں، بے شک تھوڑا سا ہی ہو، بالکل تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو، 1 کپ ہی کیوں نہ ہو، لیکن 4 حصے اس کے کر دینا ہے، اور ہر حصے پہ یعنی 4 علیحدہ علیحدہ جو آپ لوگوں نے کی، ایک بوتل پہ سورہ کافرون 1001 مرتبہ، دوسرے پہ سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس، یعنی آخری 4 قل، ہر ایک بوتل پہ 1001 مرتبہ کی تعداد میں پڑھ لینا ہے، اور یہ عمل 11 دن کرنا ہے۔ اگر روزانہ کرنا ہے تو 4 گھنٹے آپ لوگوں کے لگ جائیں گے، 1000 مرتبہ پڑھنے پہ 1 گھنٹہ لگ جائے گا، تو اس طرح 4 گھنٹے کا ایک عمل ہے، اور 11 دن مسلسل یہ آپ لوگوں نے کرنا ہے، یا اس طرح کر لے کہ سورہ کافرون 11 دن پڑھ لے 1001 مرتبہ، روزانہ 1001 مرتبہ لیکن 11 دن، پھر اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھ لے، سورہ فلق پڑھ لے، سورہ ناس پڑھ لے، اس طرح علیحدہ علیحدہ بھی کر سکتے ہیں اور ایک ساتھ بھی کر سکتے ہیں، اور پھر وہ پانی سورہ کافرون سے شروع کرنا ہے، جو قرآن کی ترتیب ہے نا کہ پہلے سورہ کافرون آتے، سورہ کافرون کا پانی ایک ٹائم کسی بھی طرح پلا دے، پھر سورہ اخلاص کا پلا دے، پھر سورہ فلق کا پلا دے، پھر سورہ ناس کا پلا دے، اور جو پانی آپ کا بارش کا آپ کے پاس ہے اس پہ دم کیا، اس میں اور پانی مکس کر لے، یعنی کم از کم 11 لیٹر پانی آپ نے ہر ایک کا آپ نے 11 لیٹر پانی بنا دینا ہے، یہ پورے پیمائش کے ساتھ، تاکہ آپ کو اس پانی کے ختم ہوتی ہی تمام پریشانی جو نحوست ہے وہ ختم ہو جائے گی، یعنی کہ 11 لیٹر کا پانی سورہ اخلاص کا ہوگا، 11 لیٹر کا پانی سورہ کافرون کا ہوگا، 11 لیٹر سورہ فلق اور 11 لیٹر سورہ ناس کا، اور استعمال آپ لوگوں نے پہلے سورہ کافرون سے، یعنی قرآن کی ترتیب سے آپ لوگوں نے شروع کرنا ہے کہ پہلے سورہ کافرون آتے تو آپ لوگوں نے اس پانی کو پلا دینا ہے جو 11 لیٹر ہے، سارا کا سارا کسی بھی ایک ہفتے میں لگ جائے، ایک مہینے میں ختم ہو، لیکن اس کو ختم کروا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے سورہ اخلاص پہ آنا ہے، سورہ اخلاص کو آپ لوگوں نے پلا دینا ہے جتنی بھی دنیا میں ختم ہو جائے، اور اسی طرح سورہ فلق پہ آنا ہے، اور اسی طرح آخر میں سورہ ناس پہ آنا ہے، اور جب سورہ ناس پہ آ جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ امید کرتا ہوں کہ یہ تمام تر نحوست، تمام تر بندشیں، تمام تر نجاستیں، تمام تر یہ جتنی بھی ٹینشن، پریشانی، دکھ وغیرہ ہے، یہ ساری کی ساری ختم ہو جائے گی۔ یہاں پہ میں اس بات کو دوبارہ بتا دوں کہ حیض کا استعمال سے انسان محبت میں نہیں پڑتا بلکہ محبت سے گزر جاتا ہے،
اور وہ ایک نحوست یا حیوانگی کی طرف چلا جاتا ہے۔ اس بات کو یاد رکھ لینا، ذہن نشین کر دینا، اور ضروری نہیں کہ صرف حیض کا خون صرف عورت سے ہی ملتا ہے۔ حیض کا خون یعنی ناپاک خون کسی بھی جانور جو کہ اسلام میں حلال نہیں ہو، اس کا خون ناپاک خون ہوگا، اور اس سے ہی جادو اور یہ تعویذات وغیرہ لے کے جاتے ہیں۔ بعض دفعہ بندر کی کوپڑی کا خون لیتے ہیں، بعض دفعہ گدے کے کسی، میں ان اعضاء کو نہیں بیان کرنا چاہتا تاکہ اس کا لوگ غلط استعمال نہ کر لیں، کیونکہ خون ہی حاصل کرنا ہے۔ ناپاک چیز کا ایک مخصوص جگہ کا خون ہی حاصل کر کے اس پہ تعویذ لے کے جاتے ہیں، تو اس کی میں وضاحت یہاں نہیں کرتا، لیکن اس کا علاج میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ اس کا علاج ہے، اور اس علاج سے آپ کو بالکل 100% ضرور بالضرور رزلٹ فائدہ آپ کو ملتا رہے گا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو فائدہ دے گی۔ دعا میں یاد رکھیں، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔